क्या आप जानते हैं कि हजरत इब्राहीम नबी भी थे, रसूल भी थे, मगर उसके बावजूद भी उन्हें इमामत से नवाजा गया? क्या आप जानते हैं कि इस दुनिया में सबसे बड़ा जालिम कौन है? क्या आप जानते हैं कि कुरान में खत्म नबूवत की आयत तो है, मगर खत्म इमामत की आयत नहीं है? क्या आप जानते हैं कि इस दुनिया में ऐसे कौन से दो लश्कर हैं कि जिनके बारे में सरवर कायनात ने फरमाया कि ये सबसे ज्यादा हिदायत याफ्ता होंगे? सारे हकायक जानिए आज की इस वीडियो में। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़िज़ सामिन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। मेरे मुअज़्ज़िज़ सामिन व नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि मेरा ये पैगाम, मेरा ये मैसेज, मेरी ये वीडियो नौजवानों के लिए है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि आजकल बाहर के मुल्कों से अकीदे इंपोर्ट करके नौजवानों के अजहान को खराब किया जा रहा है। एक तबका है जो अकायद इंपोर्ट करता है और नौजवानों के जहन को खराब करता है। नौजवान सरमाया है इस मिल्लत का, यही नौजवान हैं जो इनकलाब बर्पा कर सकते हैं। इसलिए मैं हमेशा नौजवानों से मुखातिब रहता हूं। देखिए, इमामत क्या है? आज मौजू गुफ्तगू जो है वो इमामत है। इमामत क्या चीज है कि एक नबी ऑलरेडी नबी भी है, रसूल भी है, अल्लाह का खलील भी है, लेकिन उसके बावजूद भी उसकी कुर्बानियों को देख के, उसकी आजमाइशों को देख के अल्लाह ने उसे इमामत जैसा ओहदा नवाजा। ये है आज की गुफ्तगू। परवरदिगार आलम ने सूरह बकरा की आयत नंबर 124 में इरशाद फरमाया, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, क़ाला इन्नी जाइलुका लिन्नासि इमामा। अब जनाब इब्राहीम और अल्लाह के दरमियान गुफ्तगू शुरू हुई। क्या फरमाया? अल्लाह ने फरमाया कि ऐ इब्राहीम, आज से मैं तुझे इंसानियत का इमाम बना रहा हूं। मेरे नौजवान दोस्तों, नबी पहले हैं, रसूल भी हैं, अल्लाह के खलील भी हैं, एजाजी डिग्री दी गई। जो आजमाइशें अल्लाह ने उन पर डाली और उन आजमाइश को उन्होंने पूरा कर लिया तो एक एजाजी डिग्री दी गई। किसकी? इमामत की। अच्छा, अब यह पूछता हूं कि अगर आपके पास मास्टर की डिग्री हो, इस दुनिया में अगर आपके पास मास्टर की डिग्री हो, उसके बाद अगर आपको एजाजी डिग्री दी जाएगी तो कौन सी दी जाएगी? पीएचडी है, एमफिल है, तो यह बताएं कि जो डिग्री दी जा रही है वो मास्टर की डिग्री से अफजल है या नहीं है? बस यही मेरा सवाल है और इसका जवाब इंशाअल्लाह मैं आप लोगों से लूंगा। देखिए, एजाजी डिग्री दी गई, क़ाला इन्नी जाइलुका लिन्नासि इमामा, आज से मैं तुझे इंसानियत का इमाम बना रहा हूं। ऐसी डिग्री जो मिली, अच्छा नबूवत मिली, रिसालत मिली, जनाब इब्राहीम ने कुछ भी नहीं कहा, लेकिन जैसे ही इमामत मिली तो जनाब इब्राहीम ने क्या फरमाया? क़ाला व मिन ज़ुर्रिय्यती, ऐ परवरदिगार, ऐ मेरे अल्लाह, क्या ये जो इमामत है इसको मेरी नस्ल में भी चलाएगा, मेरी औलाद में भी इसको जारी रखेगा? वाह, खुदा की कसम, कितनी प्यारी ये बातचीत है। सुनिएगा मेरे नौजवान दोस्तों, इतनी एजाजी डिग्री, इतनी बड़ी डिग्री है कि क्या जनाब इब्राहीम जैसा नबी अल्लाह से मांग रहा है किसके लिए? क़ाला व मिन ज़ुर्रिय्यती, या अल्लाह, क्या ये मेरी जुर्रियत में, मेरी नस्ल में भी ये डिग्री जाएगी इमामत वाली? तो अल्लाह ने आगे से क्या जवाब दिया? अल्लाह ने फरमाया, क़ाला ला यनालु अहदी ज़ालिमीन, इब्राहीम जाएगी, जरूर जाएगी, मैं ये वादा करता हूं। क़ाला ला यनालु अहदी ज़ालिमीन, मगर जो जालिम होंगे उन तक ये एजाज, ये इमामत वाली डिग्री नहीं पहुंचेगी, वो इमाम नहीं बन सकेंगे। तो मेरे नौजवान दोस्तों, मेरे मुअज़्ज़िज़ सामीईन, इमामत मिलेगी, इब्राहीम की नस्ल में चलेगी, मगर उसको मिलेगी जो जालिम नहीं होगा। अच्छा, जालिम कौन है? हमारे यहां मुख्तलिफ नजरियात है ना जुल्म के, लेकिन मैं कुरान से पूछता हूं, कुरान क्या कहता है कि जालिम कौन है? अब तवज्जो कीजिएगा, सूरह लुकमान की आयत नंबर 13 में परवरदिगार आलम ने इरशाद फरमाया, इन्न शिरका लज़ुल्मुन अज़ीम। अल्लाह ने फरमा दिया कि शिर्क सबसे बड़ा जालिम तरीन जो है ना, वो है ओहदा है इस कायनात में। अगर कोई शख्स जालिम है तो किसको कहा जाएगा जालिम? जो शिर्क करता होगा। इन्न शिरका लज़ुल्मुन अज़ीम, मुशरिक वो है, मुशरिक वो शख्स है, और जो मुशरिक है वो जुल्म अज़ीम का मुर्तकिब हो रहा है। तो मेरे मुअज़्ज़िज़ सामीन, कुरान की निगाह में जालिम वो है जो मुशरिक है
اور جناب ابراہیم نے جب اپنے سلسلہ نسب کے لیے امامت مانگی تو اللہ نے واضح کہا کہ یہ ظالمین تک نہیں جائے گی۔ اب جس نے زندگی میں ایک بار بھی بتوں کو سجدہ کیا ہے وہ ظالم ہے، چاہے اس کے بعد وہ کلمہ ہی کیوں نہ پڑھ لے، اس نے ظلم کیا ہے۔ یہ میری بات یاد رکھیے گا، اس نے ظلم کیا ہے، چاہے وہ کلمہ پڑھ لے بعد میں مسلمان ہو جائے تو امامت جیسا عہدہ اس کے پاس نہیں جائے گا۔ قال لا ینال عہد الظالمین، تو یہ جو عہدہ ہے امامت کا یہ ظالمین تک اللہ نے وعدہ کر دیا ہے نہیں پہنچے گا۔ تو میرے معزز سامعین دیکھیے، اب میں نے آپ سے پہلے عرض کیا تھا ختم نبوت کی آیت قرآن میں موجود ہے، جو یہ کہتے ہیں نا امامت پہ اعتراض کرتے ہیں کہ یہ امام فلاں امام آپ کا نام لیتے ہو، تو کہاں امام؟ اللہ نے دیکھیے قرآن میں واضح ختم نبوت کی آیت پیش کی، سورہ توبہ کی سورہ احزاب کے آیت نمبر 40 میں واضح طور پر ارشاد فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین۔ واضح طور پہ فرما دیا کہ محمد تم مردوں میں کسی کا باپ نہیں ہے، ہاں وہ اللہ کا رسول ہے اور وہ خاتم النبیین ہے۔ دیکھیے نبوت ختم کی، اس کی آیت بھیج دی واضح طور پہ، نبوت ختم ہو گئی۔ سرور کائنات ایک مسلمان کا عقیدہ، میرا عقیدہ، میرے مذہب کا عقیدہ، میرے فقہ کا عقیدہ یہی ہے کہ ہم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ کا آخری نبی مانتے ہیں۔ اس کے بعد جو نبوت کا دعویٰ کرے وہ جھوٹا ہے، وہ کذاب ہے، وہ دجال ہے، جو بھی نبوت کا دعویٰ کرے۔ تو نبوت ختم ہو گئی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد، لیکن اللہ قرآن کے اندر کوئی بھی ایسی آیت موجود نہیں ہے جس میں یہ لکھا ہو کہ ہم نے امامت کو بھی ختم کر دیا۔ تو میرے معزز سامعین، امامت جو ہے وہ چلے گی، قیامت تک چلے گی اور چل رہی ہے، جو مانے نہ مانے اس کی مرضی ہے۔ میرے معزز سامعین دیکھیے صحیح مسلم کے اندر واضح یہ الفاظ ہیں، صحیح مسلم کتاب الایمان حدیث نمبر 225، میرے اہل سنت بھائی نوٹ کر لیں اور جا کر دیکھ لیں، اس کتاب کے اندر واضح طور پہ سرور کائنات کی حدیث موجود ہے کہ اے لوگو جان لو تمہارا امام تم میں موجود ہے، تم میں سے ہی ہوگا، تمہارے اندر موجود ہوگا، حتیٰ کہ آسمان سے جناب عیسی علیہ السلام کا نزول ہوگا۔ امام مہدی ہم میں موجود ہوں گے، ہمارے اندر ہوں گے، جناب عیسی علیہ السلام کا نزول ہو جائے گا۔ میرے معزز سامعین، ابھی پہلے میں عرض کر چکا ہوں آپ لوگوں سے کہ امامت ایسا اعزازی عہدہ ہے اور ایسا بڑا عہدہ ہے کہ اس کی مثال خود نبوت جب زمین پر نازل ہوگی جناب عیسی علیہ السلام تو اس کی مثال بھی دیں گے اور دنیا کو بتلائیں گے کہ واقعی امامت بہت بڑا عہدہ ہے۔ وہ کس طرح بتلائیں گے کہ جناب عیسی علیہ السلام جیسے ہی نماز کا ٹائم ہوگا تو اس وقت یہ کہیں گے کہ اے فاطمہ کے بیٹے تو نماز پڑھا، میں تیرا مقتدی بنتا ہوں۔ مطلب کیا ہوگا کہ امامت آگے ہوگی، نبوت پیچھے ہوگی۔ تو میرے معزز سامعین دیکھیے امام مہدی علیہ السلام، یہ عقیدہ جو عقیدہ رکھتا ہے اپنے پاس رکھے، مجھے اس سے کوئی اعتراض نہیں ہے اور نہ ہی میں آپ کے عقائد کو چھیڑنے والا ہوں۔ دیکھیے امام مہدی مسلم حقیقت ہیں، ان کا ظہور ہوگا، اس وقت ظہور ہوگا جب دنیا ظلم و جور سے بھر چکی ہوگی۔ تو میرے معزز سامعین دیکھیے نظریہ مہدویت یہ کوئی نظریہ زمینی نظریہ نہیں ہے، نظریہ مہدویت الہی نظریہ ہے۔ پروردگار عالم نے اس دنیا میں اپنے آخری نمائندے کو بھیجنا ہے اور یہ مسلم حقیقت ہے، کوئی مانے یا نہ مانے۔ تو میرے معزز سامعین عجیب منظر، میں نے پہلے کہا عجیب منظر یہ ہوگا کہ امامت آگے ہوگی، نبوت پیچھے ہوگی۔ امام مہدی کے ظہور سے پہلے، امام مہدی کے ظہور سے پہلے دو لشکر نمودار ہوں گے، میں عرض کر چکا ہوں دو لشکر نمودار ہوں گے۔ ہر مسلمان فرض ہے کہ ان لشکروں پر نظر رکھے، ایک لشکر خراسان، ایک لشکر یمان۔ سرور کائنات نے فرمایا کہ یہ اس وقت کے ہدایت یافتہ لشکر ہوں گے۔ لشکر خراسان کی نشانی کیا ہے کہ لشکر خراسان مشرق سے سیاہ جھنڈے لے کر، کالے جھنڈے لے کر نکلیں گے اور جا کر وہی جھنڈے بیت المقدس پہ نصب کر دیں گے۔ یہ ہے لشکر خراسان کی نشانی۔ اور لشکر یمان کون سا ہے؟ آج آپ کے سامنے ہے یمن کی کیا صورتحال ہے۔ یمن کے اندر آج ایک لشکر بنا ہے جو آج اس وقت کے سب سے بڑے طاغوتوں، سب سے بڑے ظالموں، سب سے بڑے دجالوں سے برسر پیکار ہے۔
تو میرے معزز سامعین، ہر مومن پر فرض ہے، ہر مسلمان پر فرض ہے کہ ان لشکروں پر نظر رکھے۔ میں پروردگار عالم سے دعا کرتا ہوں کہ پروردگار عالم آج کی اس پیغام کو، آج کی اس میسج کو، جو میں نے میسج آپ لوگوں کو دیا ہے، آپ کے اذہان تک پہنچے اور آپ لوگ اس پر عمل کریں۔ میرے معزز سامعین، میرے نوجوانوں، میں آپ لوگوں سے درخواست کرتا ہوں کہ اگر میرا یہ میسج، میرا یہ پیغام آپ کو اچھا لگتا ہے تو کمنٹس میں آ کر اپنی رائے دیجئے کہ یہ میرا پیغام آپ کو اچھا لگا ہے یا نہیں لگا۔ اگر نہیں لگا پھر بھی رائے دے کر بتائیے، اگر اچھا لگا ہے تو اپنی رائے دے کر بتائیے۔ تو میرے معزز سامعین، میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے، میری ویڈیو کو شیئر بھی کیجئے۔ والسلام۔